ذریعہ عمران شیرازی صاحب سے ملتویس ہو کے وہ آئے اور گلہائے عقیدت پر حضور محمد و آل محمد بیان فرمائے دعائے امام زمانہ علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل ولي قال حجت ابن الحسن صلوات الله عليه وعلى ابائه في هذا الساعد وفي كل الساعد من ساعات الليل والنهار ولي محافظ ومتحد ومناصر حتى تسكن مشرقته ومتمته فيها طويلا يا رب محمد وعلى محمد وعجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد ایک دفعہ ہم پڑھ کے تین دفعہ قر پڑھ کے جتنے عدادات دنیا ٹر گئے جتنے شہداء ٹر گئے سارے واسطے مشترکہ فاتحہ مرحومین دے بلندی درجات واسطے صلوات ایسی صلوات پڑھو تھکاوٹ ختم ہو جائے فرشادادی قبولیت واسطے کور صلوات دعا ہے محمد وال محمد توڑیاں مکانا ڈیوٹیاں پر سے مندور فرمائے مولا اس پورے شہر نو اس چکنو اس گاؤنو اس پیڑ نو آباد و شاد بانیان ملس دی مولا توفیقات اچھ اضافہ فرمائے توڑیاں ڈیوٹیاں مولا مندور فرمائے بھائی آمین آپ سو تا دعاں قبول ہونی ہیں شام دا ٹائم میں جھولی چاہ کے بڑی دعا پہ مانگنا میرے مولا جتنے آئے بیٹھے ہیں ہم 14 دا زوال ماں حسین بادشاہ جی کہیں دا محتاج امام زمانہ علیہ السلام دا ظہور ہوئے سادات دے ویڑے آباد ہوئے اجازت ہے جناب بادشاہ دا ذکر شروع کراں ماشاءاللہ میں نوکر بسم اللہ کرا ساڑھا اور کام کیڑا ستوارے واسطے ہیں تو ساڑھے واسطے ہو کوشش تو میری یہ بھائی سونی جی مجلس پڑھ کے طالب دعا ہوں دو دو ٹکے دے لوگ امام زمانہ نو بھوکن لگ جا کو تھوڑا دے شیعہ سنی جتنے آئے بیٹھے ہو عقیدے ہوتے سارا کسی نار میں اس کتے دا نا ہی نہیں چاہنا تھا مگر قرآن گواہ ہے میڈیا دے لوگ ہوں نے نجد سنگی سننی ہے بھئی ہوں نہیں ہے اصلا بڑے پر امن لوگ نہ سا کسی نے چھیڑ دے آئیں نہ سا نو کوئی لوڑ ہے پریشان ہو ہوں جنہیں بیوارس ہیں سار چاہونا بھئی چیلنج نار پیدا ہوں پردہ غیب ہٹاون دے تو جب میں نا جلالی بھی کھانی پوچھ ان پردہ غیب ہٹاون دے ان حیدری تیف چلاون دے چکرار علیہ جاگنا ہے جاگنا ہے ذریعت شاہ پہ ان پردہ غیب ہٹاون دے ان حیدری تیف چلاون دے تیرے مقصن شوق دھماکیاں دے حکواری بار وہاں آون دے شاوک دھماکیاں دے ٹائم دا تو کوئی نہیں مسئلہ اچھا چل ٹھیک بسم اللہ سارا ٹائم توڑا تو میرا میں نوڑے یقینے جڑے بیٹھیں اے حل دے اے جڑا بندہ حلیا میں سو دن بھیج کے او تعالیٰ لوا چھوڑا کوئی بندہ بار نہ ویسے ایک سلوات اس کی حوال نہ پڑا بسم
بسم الله Ah
روكي يا ديال تير بجاتشو هذه
مسلمان